عمران بے جے ریاست مدینہ ڈھن اوٹھو دی ریاست مدینہ بھائی جے میں چوروں کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا ہاں جیل میں بیٹھو بھی چوراں سان گدا مان بھی انہاں سا کھائے پانی بھی انہاں سا تے بھی سن ہی بھی انہاں او جیت اللہ پاک فرمائے کلیمہ جی مولا ان جیت کے انگل تے کھڑی کرنا دے ویجو کر تو وہ جیت چار جملہ پیچھے سبحان اللہ جو تو بابو دھائیو مزو ہی نہ ہے ماں تے جل سے کے سٹارٹ کرنا آیو ہے اصل بیان دا کاری عبدالجبار حیدری جو آسائیں جوگی صاحب گاری امتیاز صاحب جو فضل ساکھے میں پروگرام ہو میر بھائی کہو آئے ہو بھی روٹھا میں مجھو فقیر پاوتو سبحان اللہ ازاد آئے ہوئے دین جا منا ہار سبحان اللہ جیت چار جملہ پہ چھے موسیٰ علیہ السلام کھنی کرنا تے رکھو چار چھا پہ چھے پہلے ہو جملہ بھوتے جا چھے پہ سبحان مئی حرانی پاک ہو اللہ جو کو وچ پتھر میں بھی دسے سبحان اللہ چھونا دا جو زور ازا اتا جو رساتن بھوٹو جو رائے نائے کیا کہ نائے کیر پون تو بسے کیر میں پانی بھی جو کیر پون پر آؤ بھوٹو جیت چھاتے جائے سبحان مہیرانی پاک و اللہ جو کوچھ پتھر میں بھی سے ویسمو کلانی جو کو پتھر ماں بھی مونجی بودے تھو دیر پہ جائے جیت دیر جو تو مونجی بودے تھو ہے پوراتا جن ایسا ہی بودے ہی نہ تھو پیتا کیوں تھے نا سب بین جی بودھن گو وَيَسْمَوْ کَلَامِ مجھے گال کھے بودھے پہ وَيَعْرِفُ مَكَانِ مجھے رہن جی جائے کے سنانے پہ چوتھو چوتھو جملہ بجھائی ایمان تادو تھی بے دو وَيَرْزُقُ مِنْ حَيْسُ لَا يَحْتَسِبْ ماں کی کتوں بھی روزی دے جاتوں گمانی کو نہیں کرو میں تھا جو سبحان اللہ مزوین آئے ڈالیا مولا ایڈی روزی کہیں کہ نہیں دے بجھا بجھا قرآن تو پڑھا وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ جن جو بھر بسو ماں اللہ دیا کہیں کہ بھر بسو کہیں کہ بھونان تے پھٹن تے کمت تے منصوبہ پہ اچھائیں پوڑا بس سب تیرے بھگوانا پوکھا تھا ٹیٹر بھی نہ ہوں کہ ڈھنڈ سے گاڑی بھی نہیں ہوں کہ تو بھی سرطہ تو دیں یا پھر تھلا بہتا سکتے ہیں نارضا تم یا منصوبہ مسلمان کے جھلیوں دا نا ابا گائن نہ کرا شادیوں میں مجھے مرضی آ مجھے پوچھے کی شادیا تھا مگر جو شادی ہے بابا تو مرضی پڑی کلموں پڑی پا جی مرضی ختم کیا اسا مسلمان ہوں مسلم چھا کے جائے گو خبر دو چھے اٹھا جی نکر میں ناکی نہیں لگ رہا ہو جی نا مسلمان مانا فرما پر جا کلموں پڑے ہوسے نا رب تو جا تنجی کدا سے این کدا سے جے محمد چاہی بھی ہو کلموں پڑے کو مرضی چھوٹ ہو رہا ہے نہیں جی مرضی تنجی مرضی آنا پڑھو جو جوان
تنهي مرضي آتا سونو تھی نا کارو چھوان تنهي مرضي آتا چاکو جانا بیمار تھی کنجارے چوتھو داخل تھے تنهي مرضي آتا جیرو ہو کنا مرے جھالا ہے تو جیرو موجی مرضي آتا انہاں کے پوری تھانے جو شونتا ان کے جوان کا یہ بنی لکھی بابا میں لندی ہے سانجی مرضی مرضی ہونا جی حلل بیچے کائنات کے پیدا کرو سبحان اللہ جو تو قرآن پڑھا مجھو این آئین آجا قرآن جا عاشق بائیو تا گلات کرو بائیو تا بائیو تا بائیو كان المؤمنون ولا مؤمنا اذا قتل الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيره من امرهم رب ترجع مسلمان مرد مسلمان عورت حقي ناهي جو پانچ مرضي لائے مرضي هلندي الله جي الله جي حسن الله مرضي بان هلائے تو جو تو هلائے مائن جلوس کا دیو نا لاہور کیا پیو چمان میرا جسم میری مرضی ہلدی چیگا مڈی تیری مرضی تو چھوڑو تے ہاں نا چھوکری چھوڑ بس کر جائیں کلمی بارکی یہ لفظ چمنا ہی نہ چه طرف قرآن میں کلمے والے کی گال تو کرے نا ما کان المؤمن ولا مؤمنا مؤمن مرد مؤمن عورت کے حق کوئی نہ ہے جو پانچ مرضی ہلائے مرضی اللہ جی مرضی اللہ جی رسول سبحان اللہ نہ تھا جو سلام ما جو ہی نہ ہے راجا رمضان جي عيد جي رات اما سان مصلي تي انا فطر نه پڙهي بھئي بچڙا امام حسن سننڙا جوڙا ايچي ۾ ٺاڪر پائي اما سبحان الله جا ڪپڙا ڪونن جي ما دعا ٿي ٿورا الله ويندو سبحان الله چوڙا جا جو سبحان الله اسان جو مائي جا جا چوانا اچي پني تي چوانا مجھے سونا حسین جو فرمائے ما کائنات میں قدم رکھیو نا ٹے شیوں جب ابی ابی کے نماز پڑھن دے نانے نبی کے سچا کم دے اما سان کے مصلی دے مولا جو قران پڑھ سبحان اللہ